جب ہمارے نبی کا علم کی بات ہے تو ہم وہ کتو نہیں ہے کہ جن کا کلمہ پڑا ہے انہی کا علم کم بتانے کی کوشش کرے, ہم سیلا تال کے کہتے ہیں یہ جو کائنات کا سب سے بڑا عالم ہے یہ ہمارا نبی ہے. جب حضور کے اختیار کی بات ہو تو ہم بس سر پکڑ کے نہیں بیٹھ جاتے, نہیں میرے نبی کا تو اختیار نہیں ہے. میں نے کہا ہوگا کوئی تمہارا بے اختیارا جس کو اختیار نہ ہو, تو نے کس کو دیکھا ہے جس کو اختیار نہیں؟ میرے نبی کو تو اللہ نے مختار کل بنایا ہے. ہم جب اہل بیت کا ذکر سنتے ہیں تو ہم منہ چھپاتے نہیں ہیں, ہم ہاں جی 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 کر کے چلے نہیں جاتے. ہم کہتے ہیں بارہا صحف کل چاہے قدس اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام. جب اہل بیت کا کوئی بچہ بھی ہمارے سامنے آئے ہم ملا نہیں بنے رہتے, ہم کہتے ہیں تیری نسلیں بات میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا.